اور ناظرین پی ٹی وی کا عوام سے 20 ارب روپے وصول کرنے کا منصوبہ پی ٹی وی بورڈ آف ڈائریکٹرز نے فائنانشل پلان کی منظوری دے دی. 92 نیوز نے پی ٹی وی بورڈ فیصلے کی دستاویز حاصل کر لی ہیں. دستاویز کے مطابق بجلی صارفین سے پی ٹی وی فیس 35 روپے سے بڑھا کر 100 روپے ماہانہ وصول کی جائے گی. سال 2007 میں بجلی صارفین سے 35 روپے ماہانہ پی ٹی وی فیس وصول شروع ہوئی تھی. پی ٹی وی بجلی صارفین سے 7 ارب روپے سالانہ وصول کر رہا ہے. بھاری تنخواہوں پر تعینات ہونے والی ٹیم نے نیا فائنینشل پلان تیار کیا ہے. بجلی صارفین سے پی ٹی وی فیس 35 روپے سے بڑھا کر 100 روپے کر دی جائے گی. پی ٹی وی کا عوام سے 20 ارب روپے وصول کرنے کا منصوبہ پی ٹی وی بورڈ آف ڈائریکٹرز نے فائنانشل پلان کی منظوری دے دی ہے. 92 نیوز نے پی ٹی وی بورڈ فیصلے کی دستاویز حاصل کر لی ہے. دستاویز کے مطابق بجلی صارفین سے پی ٹی وی فیس 35 روپے سے بڑھا کر 100 روپے ماہانہ وصول کی جائے گی. سال 2007 میں بجلی صارفین سے 35 روپے ماہانہ پی ٹی وی فیس وصولی شروع ہوئی اور پی ٹی وی بجلی صارفین سے 7 ارب روپے سالانہ وصول کر رہا ہے. بھاری تنخواہوں پر تعینات ہونے والی ٹیم نے نیا فائنانشل پلان تیار کیا ہے.